दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन के बाइस आलमी सतह पर महंगाई में गैर मामूली इजाफा हुआ, लेकिन पाकिस्तान में हालात निस्बतन बेहतर रहे। मुशीर खजाना ने कहा है कि मुल्क की ज़राअत, मैन्युफैक्चरिंग, बरामदात और टैक्स वसूलियों समेत तमाम शुबों में तरक्की कर रहा है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों के पास मुल्क के लिए कोई प्रोग्राम नहीं। पाकिस्तान और चीन की बाहमी तिजारत में गुज़श्ता साल जनवरी में आज़ादाना तिजारती मुआहिदे का दूसरा मरहला शुरू होने के बाद 60% से ज़ायद का शानदार इजाफा हुआ। इस्लामी ताउन तंजीम के जम्मू कश्मीर के लिए खुसूसी नुमाइंदे की क़यादत में एक वफ़द पाकिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर के 6 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद में है। अरब और मुस्लिम दुनिया के अहम रहनुमाओं ने इराक़ी वज़ीर आज़म पर कातिलाना हमले की शदीद मज़म्मत की है। और आज शारजा में T20 आलमी कप क्रिकेट टूर्नामेंट के एक मैच में पाकिस्तान और स्कॉटलैंड मद्दे मुकाबिल होंगे, जबकि अबू धाबी में टूर्नामेंट का एक मैच अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जारी है। और अब खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि कोरोना लॉकडाउन ने दुनिया भर के ममालिक में अशिया की कीमतों पर मनफी असरात मुरतब किए हैं। आज उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि ऐसे मौके पर जब अशिया की कीमतों में गैर मामूली इजाफे ने अक्सर ममालिक को मुतासर किया है, पाकिस्तान में सूरत हाल काफ़ी बेहतर है। वज़ीर आज़म ने वीडियो पर एक तज्ज़ियाती खाका भेजा, जिसके मुताबिक पाकिस्तान की मईशत बेहतर हुई है और इलाकाई सूरत हाल के पेश नज़र मुल्क में मईशत की हालत अच्छी है। मुशीर खजाना शौकत तरीन ने कहा कि ज़राअत, मसनूआत, बरामदात और टैक्स वसूलियों समेत तमाम शोबों में मुल्क तरक्की कर रहा है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि अदद शुमार कभी झूठ नहीं बोलते और मुल्क में ज़रूरत से ज़ायद चीनी मौजूद है। उन्होंने कहा कि अब हम ज़रूरत से ज़्यादा चावल, मकई और कपास पैदा कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने कहा कि महंगाई ने पाकिस्तान समेत तमाम ममालिक को शदीद मुतासर किया है। आज लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत नादार लोगों को दरपेश मसाइल से आगाह है और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने के लिए इक़दामात कर रही है। उन्होंने चीनी के मसले पर सियासत करने पर हुकूमत सिंध पर तनकीद करते हुए कहा कि गन्ने की क्रैशिंग में दानिस्ता ताख़ीर की गई। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाकियत की हामिल मुल्क की वाहिद सियासी जमात है जिसका कोई कौमी एजेंडा है। उन्होंने एक ट्विटर पैगाम में कहा कि पाकिस्तान के हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें मुनक़सिम हैं और उनके नज़रियात में कोई मुमासलियत नहीं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि मुल्क की अहम तरीन सियासी जमात तहरीक इंसाफ के खिलाफ हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की तहरीक महज खबरों में ज़िंदा रहने की एक कोशिश है और मुल्क के लिए उनके पास कोई प्रोग्राम नहीं। फवाद चौधरी ने कहा कि अगर हिज़्ब इख्तिलाफ की किसी एक जमात की एक डिवीज़न में नुमाइंदगी है तो दूसरी जमात की 3 डिवीज़न्स में नुमाइंदगी है, लेकिन तहरीक इंसाफ के सिवा कोई ऐसी कौमी जमात नहीं जिसकी मुल्क भर में नुमाइंदगी हो। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर ममलकत अली मोहम्मद खान ने कहा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल जमहूरियत से वाबस्ता है, क्योंकि यह मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने एक निजी न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 5 साल का मैंडेट दिया है और वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। वज़ीर ममलकत ने कहा कि जब हमारी जमात बरसर इख्तियार आई तो मुल्क दिवालिया होने के करीब था, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान की अनथक जिद्दोजहद के नतीजे में मुल्क इस खतरे से निकल आया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी 5 साल कारकर्दगी की बुनियाद पर आइंदा आम इंतखाबात भारी अक्सरियत से जीतेगी। कल पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में सेनेट और कौमी असम्बली के अलग अलग इजलास होंगे। ऐवान बाला का इजलास शाम 4:30 बजे और ऐवान ज़ेरी का इजलास शाम 6 बजे होगा। दोनों ऐवानों में कानून साजी के अलावा कौमी और बैनुल अक़वामी अहमियत के उमूर ज़ेर बहस आएंगे। बलूचिस्तान हुकूमत की नई काबीना आज शाम गवर्नर हाउस कोयटा में हलफ उठाएगी। सरकारी हैंडआउट के मुताबिक इस मौके पर 5 मुशीरों का तकर्रुर का नोटिफिकेशन भी जारी किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन आज से मुल्क भर में इंतखाबी फहरिस्तों की तस्दीक और उन्हें हतमी शक्ल देने की मुहिम शुरू कर रहा है। इलेक्शन कमीशन के बयान के मुताबिक वोटर की फहरिस्त की जांच पड़ताल का पहला मरहला अगले माह की 6 तारीख तक जारी रहेगा, जबकि दूसरा मरहले का आगाज़ आइंदा साल 26 जनवरी से होगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
چین میں پاکستان کے سفیر معین الحق نے کہا ہے کہ پاکستان اب چین کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے اور گزشتہ سال جنوری میں آزادانہ تجارتی معاہدے کا دوسرا مرحلہ شروع ہونے کے بعد دونوں ملکوں کی دو طرفہ تجارت کے حوالے سے 60% سے زائد اضافے کا شاندار موقع ہے۔ شنگھائی میں چوتھی چائنا انٹرنیشنل امپورٹ ایکسپو کے دورے کے موقع پر انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ پاکستانی کمپنیوں کی چین کے ساتھ تجارت میں بڑھتی ہوئی دلچسپی کے باعث آئندہ 3 سے 5 سال کے دوران چین کو پاکستان کی برآمدات دگنی ہو جائیں گی۔ چوتھی چائنا انٹرنیشنل امپورٹ ایکسپو 5 نومبر کو شروع ہوئی اور رواں ماہ 10 تاریخ تک جاری رہے گی۔ یہ نمائش 127 ممالک کے تقریباً 3000 تاجروں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ پاکستان نے چین کے سرمایہ کاروں پر زور دیا ہے کہ وہ تیل و گیس، تعمیرات، ریلویز اور کانکنی کے شعبوں میں پاکستان میں سرمایہ کاری کریں۔ چین میں پاکستان کے سفیر معین الحق نے شنگھائی میں نورنیکو گروپ کے صدر سے ملاقات کی اور ملاقات کے دوران کہا کہ پاکستان نورنیکو گروپ سے طویل شراکت داری کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم کے جموں کشمیر کے بارے میں خصوصی نمائندے یوسف الڈوبے کی قیادت میں ایک وفد پاکستان اور آزاد جموں کشمیر کے 6 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گیا ہے۔ خصوصی نمائندے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں، امن و سلامتی کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے قانونی پہلوؤں پر بات چیت کریں گے۔ ان کا یہ دورہ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے جموں کشمیر کے تنازع کے تصفیے کے مطالبے کو تقویت دے گا۔ طالبان نے کہا ہے کہ داعش کے 55 عسکریت پسندوں نے افغانستان کے مشرقی صوبہ ننگرہار میں ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ جلال آباد میں طالبان کے انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹرز سے جاری ہونے والے ایک بیان کے مطابق ننگرہار میں نیشنل سیکیورٹی ڈائریکٹوریٹ کے سربراہ ڈاکٹر بشیر نے قبائلی مائدین کے ساتھ طے پانے والے معاہدے کے نتیجے میں انہیں مشروط معافی دی۔ ہتھیار ڈالنے والے شدت پسند صوبے میں دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ملوث تھے۔ اس گروہ سے تعلق رکھنے والے مزید 65 شدت پسندوں نے بھی گزشتہ ہفتے اسی صوبے میں ہتھیار ڈالے تھے۔ عرب اور مسلم ممالک کے اہم رہنماؤں نے عراق کے وزیر اعظم مصطفیٰ الخدیمی پر قاتلانہ حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ عراق کے وزیر اعظم مصطفیٰ الخدیمی پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہیں اور اسے بزدلانہ اور دہشت گردانہ کارروائی قرار دیا جاتا ہے۔ خلیج تعاون کونسل کے سیکرٹری جنرل نائف الحجروف نے اس واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بلاک عراق کی سلامتی کو خلیج تعاون کونسل میں شامل دیگر ممالک میں سے ایک ملک کی سلامتی تصور کرتا ہے۔ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی نے بھی حملے کی مذمت کرتے ہوئے متعلقہ فریقین کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے اور پرسکون رہنے کی اپیل کی ہے۔ ادھر ایران کے ایک اعلیٰ سیکیورٹی افسر علی شیخمانی نے بھی اس حملے کی مذمت کرتے ہوئے اسے نئی بغاوت قرار دیا ہے۔ یمن کے صدر عبدالربو منصور ہادی نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ حوثی باغیوں پر جنگ بندی کے لیے دباؤ ڈالے۔ ریاض میں یمن کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے ٹم لینڈرنکنگ سے بات چیت کرتے ہوئے صدر ہادی نے کہا کہ وہ حوثیوں پر شہریوں کو نشانہ بنانے سے روکنے کے لیے دباؤ ڈالیں۔ ٹم لینڈرنکنگ نے امن قائم کرنے اور جنگ کے خاتمے کے لیے یمنی حکومت کی کوششوں کو سراہا ہے۔ لیبیا میں حکمران صدارتی کونسل نے وزیر خارجہ کو انتظامی بے ضابطگیوں پر معطل کرتے ہوئے ان کے بیرون ملک سفر پر پابندی عائد کر دی ہے۔ ابوظہبی میں T20 عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں افغانستان نے نیوزی لینڈ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک ایک اوور میں 6 رنز بنائے تھے اور اس کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا تھا۔ اس سے پہلے افغانستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسرا میچ شام 7 بجے شارجہ میں پاکستان اور اسکاٹ لینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک جبکہ رات کو سرد رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 27 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 28، کراچی 35، پشاور 28، کوئٹہ 23، گلگت 23، مری 18، مظفر آباد 23، سری نگر 12، جموں 25 اور لیہ 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کے باعث عالمی سطح پر مہنگائی میں غیر معمولی اضافہ ہوا، لیکن پاکستان میں حالات نسبتاً بہتر رہے۔ مشیر خزانہ نے کہا ہے کہ ملک زراعت، مینوفیکچرنگ، برآمدات اور ٹیکس وصولیوں سمیت تمام شعبوں میں ترقی کر رہا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ حزب اختلاف کی جماعتوں کے پاس ملک کے لیے کوئی پروگرام نہیں ہے۔ عرب اور مسلم دنیا کے اہم رہنماؤں نے عراقی وزیر اعظم پر قاتلانہ حملے کی شدید مذمت کی ہے۔
اور آج شام شارجہ میں T20 عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں پاکستان اور اسکاٹ لینڈ مد مقابل ہیں، جبکہ ابوظہبی میں ٹورنامنٹ کا ایک اور میچ افغانستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کھیلا جا رہا ہے۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ